السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ری متوی جاتے وقت ایک پرانا مسلن جو ہے وہ لگ رہا ہے. یہ آپ کو اس کے سامنے یہ باؤنڈری نظر آ رہی ہیں, اور یہ جو ہے محراب بالکل قبلے کی طرف ہے. یہ محراب جو ہے تو واللہ عالم یہ مسلح ہے یا نہیں ہے, لیکن جس طرح یہ باؤنڈری نظر آ رہی ہے آپ لوگوں کو اور یہ محراب, تو ڈائریکشن تو قبلے کی ہے. ایک پرانا مسلح ہو سکتا ہے.